पांच मिनट का मदरसा, जानिए कम वक्त में ज्यादा बातें। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। भाई और बहनों, आप तमाम का इस्तकबाल है हमारे प्रोग्राम पांच मिनट के मदरसे में। हमारा आज का पहला मौजू है कुरान। अल्लाह ताला ने फरमाया, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما تغى الماء وحملناكم في الجارية۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اپنے رب کے رسولوں کی نافرمانی کی، بالآخر اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی زبردست گرفت میں لے لیا۔ جب پانی میں طغیانی آ گئی تو اس وقت ہم نے تمہیں کشتی میں چڑھا لیا۔ یہاں پر اللہ رب العالمین، یہ بھی سورۃ الحاقہ ہی کی آیتیں ہیں، آیت نمبر 10 اور 11، جس میں اللہ رب العالمین بات کا ذکر کر رہا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جن قوموں کو ہلاک کیا اس میں ایک سبب یہ بھی تھا کہ وہ رسولوں کی نافرمان قومیں تھیں، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک اور قوم کا ذکر کیا جس کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک اور برباد کر دیا، یعنی قوم نوح، نوح علیہ السلام کی قوم۔ یہ بھی وہ قوم تھی جنہوں نے اپنے نبی کو جھٹلایا۔ طوفان نوح جب آیا حضرت نوح علیہ السلام کی دعا پر، تو وہ لوگ جو کشتی میں چڑھ گئے تھے ان کے علاوہ باقی جتنے لوگ تھے اللہ رب العالمین نے ان تمام لوگوں کو ڈبو دیا۔ پانی ہر جگہ سے نکلنے لگا اور کشتی جو ہے پانی میں چلنے لگی، لہذا باقی سارے لوگ ڈوب گئے، اور جو لوگ بچ گئے ان کے لیے یہ عبرت اور نصیحت رہ گئی کہ دیکھو وہ لوگ جو اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کے رسولوں کو جھٹلاتے ہیں، قیامت کو جھٹلاتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کو ایک ہی انجام سے دوچار کرتا ہے، تباہی اور بربادی۔ یہ ہر عقل والے کے لیے اس میں عبرت اور نشانی ہے۔ لہذا وہاں جو لوگ موجود تھے کشتی میں، ان لوگوں کے لیے بھی عبرت تھی، میرے اور آپ کے لیے بھی عبرت ہے۔ ناظرین، چلتے ہیں ہمارے آج کے دوسرے موضوع کی طرف۔ ہمارا آج کا دوسرا موضوع ہے حدیث۔ حدیث میں چونکہ ہم لوگ لباس کے تعلق سے بات کر رہے ہیں، آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں۔ ابو داؤد کی روایت ہے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے، قالت کان احب الثياب الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم القمیص، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کپڑا، جو لباس پسند تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر قمیص پہنا کرتے تھے، آپ کو قمیص پسند تھی۔ قمیص، اہل علم نے اس کی مختلف شرح کی ہے۔ بعض اہل علم نے کہا کہ اس قمیص سے مراد وہ قمیص ہے جس میں جیب ہو، جس میں آستین ہو، وہی قمیص مراد ہے، جیسے کہ آج کل عرب جو پہنتے ہیں نا، اس قمیص سے وہی قمیص مراد ہے۔ لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو زیادہ پہنا کرتے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بہت زیادہ پسند تھی۔ مجھے اور آپ کو چاہیے کہ ہم اس کو اختیار کریں، اس قمیص کو پہنیں، جبہ ہم اس کو عام زبان میں کہتے ہیں۔ ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ زیادہ پسند تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پہنا کرتے تھے، لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ایسے لباس کو اختیار کریں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھے۔ ناظرین، چلتے ہیں ہمارے آج کے تیسرے اور آخری موضوع کی طرف۔ ہمارا آج کا تیسرا موضوع ہے عمل کی فضیلت۔ عمل کی فضیلت میں ایک فضیلت میں آپ کے سامنے لے کر کے حاضر ہوا ہوں کہ اگر کسی شخص کی کوئی پسندیدہ چیز یا اولاد اللہ رب العالمین چھین لیتا ہے، تو اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین اسے جنت عطا کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، بیان فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يموت لمسلم ثلاثة من الولد فليلج النار۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کے تین بچے مر جائیں، انتقال کر جائیں، تو وہ دوزخ میں داخل نہیں ہوگا، وہ دوزخ میں داخل نہیں ہوگا مگر صرف قسم پوری کرنے کے لیے۔ امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان منکم الا واردوہا، کہ تم میں سے ہر ایک کو جہنم پر سے گزرنا ہوگا، یعنی اللہ رب العالمین نے ہر ایک کے لیے یہ بات لکھ دی ہے کہ اس کو جہنم پر سے گزرنا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جہنم پر سے تو گزارے گا، لیکن اللہ رب العالمین دوزخ سے بچا لے گا ایسے لوگوں کو جن کے تین بچوں کا انتقال ہوا ہو۔ ساتھ ہی ساتھ ایک اور فضیلت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث سے بیان فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کبھی اللہ رب العالمین کسی بندے کی دنیا میں کوئی پسندیدہ چیز کو چھین لیتا ہے، یعنی ایسی کوئی چیز جس کو آپ بہت زیادہ پسند کرتے ہو، ہاں مومن بندہ جس چیز سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے، جو چیز اس کو دنیا میں سب سے زیادہ عزیز ہو، اگر اللہ رب العالمین اس چیز کو اٹھا لیتا ہے اور وہ اس پر ثواب کی نیت سے صبر کر لیتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کا بدلہ میرے پاس جنت کے سوا کچھ نہیں، یعنی میرے پاس اس کا بدلہ صرف اور صرف جنت ہے۔ لہذا کتنی بڑی بات ہے۔
ہاں کہ اگر کوئی چیز اللہ رب العالمین ہماری پسندیدہ چیز اٹھا لے یا اللہ رب العالمین ہماری اولادوں میں سے کچھ اولاد کا اگر انتقال ہو جائے تو یہ میرے اور آپ کے لیے خوشخبری کی بات ہے، اگر ہم اس پر صبر کر لے جائیں، اللہ رب العالمین کا شکر ادا کر لے جائیں، اگر ہم اس پر صبر کر لے جائیں تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین نے کہا کہ ایسے لوگوں کا بدلہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے یہاں جنت ہے۔ لہذا اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسے موقعوں پر صبر کر کے اس فضیلت کا مستحق بننے کے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں، اس نمبر پر کال کریں۔